के बेपरदा है जो दर परदा साथ नकाबों में, बेपरदा है बेपरदा है जो दर परदा साथ नकाबों में, आपके जैसा सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके इमाम आजम, फैजाने मदारुल आलमीन, उर्से मदारुल आलमीन, बेपरदा है जो ते परदा साथ नकाबों में, कोई नहीं है कोई नहीं है कोई नहीं है आपके जैसा साथ नकाबों में, के गूंज उठी हर संत सदाए अल्लाह अकबर। वाह, हिंदुस्तान में मदारुल आलमीन के कदम पड़ना, मैं शेर पेश करता हूँ समाज में। गूंज उठी है गूंज उठी सदाए अल्लाह अकबर के, गूंज उठी है समत सदाए अल्लाह अकबर की, हिंद की धरती। वाह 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 भाई, वाह वाह वाह, हिंद की धरती पर कौन आया साथ बहुत ही खास है। मैं बताओ मियां, बहुत अच्छा पढ़ रहे हो। सादात मकनपुर शरीफ के हवाले से शेर पेश कर रहा हूं और तमामी हाजरीन के हवाले से और जितने लोग स्टेज पर मौजूद हैं उनके हवाले से पेश कर रहा हूं। मुफ्ती साहब, शेर साहब की तवज्जो चाहता हूं, समाज में
किताब ये किस में ताब ये किस में देख सके जो रूए पती ताब ये किस में ताब ये किस में देख सके जो रूए पती उदी अरे ताब ये किस में देख सके जो रूए पती नूरे खुदा के सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अजीजम मोहतरम मुफ्ती सैयद शजर अली साहब के अल्लाह का हुक्म एक शेर पढ़ दिया जाए मैं शेर पढ़ता हूँ आप बतौर खास समाज आप बेदार रहिए इंशाल्लाह बहुत मजा आएगा एक बार तलब पर कह दें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह नीचे वाले भी अगर सो रहे हैं तो जाग जाग समाज करें मनकबत सात नकाबों में नूर मोहम्मद है पोशीदा सात नकाबों में या है मदारे पाक का चेहरा सात नकाबों में के गूंज उठी है समत सदाएं अल्लाह अकबर गूंज उठी है समत सदाएं अल्लाह अकबर की पर कौन आया पर कौन आया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ताब ये किस में देख सके जो नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी दमदार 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 फैजान मदारुल आलमीन अजमत मदारुल आलमीन सिलसिले मदारिया सिलसिले मदारिया ताब ये किस में देख सके जो रूए पती उती ताब ये किस में देख सके नूरे खुदा
کے نور خدا کے نور کا جلوہ ساتھ نقاب میں نور خدا کے نور کا جلوہ ساتھ نقاب میں اور یہ معجزہ ہے میں نے ابھی بتایا تھا آپ میں یہ شعر پیش کرتا ہوں آپ حضرات بطور خاص سماعت کر لیں کہ سرور عالم نور مجسم سرور عالم سرور عالم کی یہ حدیلی کا ہے حسین سبحان اللہ سرور عالم کی یہ حدیلی کا ہے حسین جا سرور عالم کی یہ حدیلی کا ہے حسین جا نور روئے مدارے دارے پاک جو چمکا واہ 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 سبحان اللہ واہ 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 کیا بات ہے ساتھ نقاب میں سرور عالم کی یہ خطے اے جا ارے روئے مدارے پاک جو چمکا ساتھ نقابوں میں روئے مدارے پاک جو چمکا ساتھ سب کا جو جز ہے اس شعر میں پیش کر رہا ہوں سماعت کر لیں محبت کے ساتھ آپ لوگوں کی محبتیں چاہتا ہوں آپ کی دعائیں چاہتا ہوں یہ شعر پیش کر رہا ہوں بارگاہ مولانا العالمین مقصد کیا ہے سماعت کریں مقصد کیا ہے سماعت کر لیں بطور خاص کہ فاطمہ زہرا کا دل بر ہے فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا کا دل بر ہے اور جان حسن سبحان اللہ اس کی کرامتوں کا کیا شمار ہو رہا ہے سماعت کریں فاطمہ زہرا کا دل بر ہے اور جان حسن فاطمہ زہرا کا دل بر ہے اور جان حسن مولا علی کے مولا علی کے مولا علی کے دل کا ہے ٹکڑا بہت اچھے نعرے حیدری نعرے حیدری نعرے حسینی مولا علی کے فاطمہ زہرا کا دل بر گئے اور جانے ٹکڑا ساتھ نقابوں میں مولا
علی کے دل کا ہے ٹکڑا سات نقابوں میں. تمامی حاضری جو یہاں حاضری کی غرض سے آئے ہیں, اللہ پاک مدار العالمین کی طفیل ان کی تمام منتوں مرادوں کو پورا فرمائے. میں یہ شعر پیش کرتا ہوں, پسند آ جائے تو ایک کوئی ایک شخص با آواز پہلے نعرہ لگا دے. سماعت کریں, شعر دیکھیں. دعائیں چاہتا ہوں, سب کی شعر پیش کر رہا ہوں. کہ بیماروں تم بیماروں تم بیماروں تم اپنے مرض کی اس سے شفا مانگو. مصرع ترکیب کا ہے, سماعت کریں. بیماروں تم اپنے مرض کی اس سے شفا مانگو. مانگو عابد مضطر عابد مضطر کا ہے بیٹا. عابد عابد مضطر بیماروں تم اپنے مرض کی اس سے شفا اپنے مرض کی اس سے شفا مانگو. بیماروں تم اپنے مرض کی اس سے شفا مانگو. عابد مضطر عابد مضطر عابد مضطر کا ہے بیٹا سات نقابوں میں. اور اس تیرہ تاریخ دور کے مد نظر اور حالات کو مد نظر رکھے میں نے ایک شعر, آخری شعر ہے, میں شعر پڑھ کر کے رخصت ہوتا ہوں. یہ شعر کا آپ بخوبی استقبال کریں بطور خاص سماعت فرمائے آج کے ماحول کو, اس پر خطر ماحول کو نظر میں رکھیں. کہ کیسے بھلا دنیا کے یہ ظالم ہم کو ڈرائے. بہت وسوخ کے ساتھ بارگاہ مدار العالمین میں یہ شعر پیش کر رہا ہوں. کیسے بھلا کیسے بھلا کیسے بھلا دنیا کہ یہ ظالم ہم کو ڈرائیں گے. مداروں مداریوں کی توجہ چاہتا ہوں. کیسے بھلا دنیا کے یہ ظالم ہم کو ڈرائیں گے. ہم سب کے ہیں ہم سب کے ہیں
हम सबके हैं हामियो मौला کون آیا ساتھ نقابوں میں مکتے کا شعر دعاوں کے ساتھ پیش کرتا ہوں میں سبحان اللہ وہ سب آپ حضرات کی دعائیں چاہتا ہوں مکتے سماعت کرنے دعاوں کے ساتھ ہند ہے تھی پر کون آیا ساتھ نقابوں میں محمد ہے پوشیدہ سات نقابوں میں یا مدار پاک کا چہرہ سات نقابوں میں تاب یک جسم دیکھ سکے جلوہ سات نقابوں میں نور خدا کے نور کا جلوہ سات نقابوں میں کیسے بھلا دنیا کے یہ ظالم ہم کو ڈرا سب کے ہیں حامی و مولا ساتھ نقابوں میں سماعت کر لیں دعاوں کے ساتھ کہ مجھ کو ستا سکتے ہی نہیں اب رنج و الم ہے مجھ کو ستا سکتے ہی نہیں یہ رنج و الم اے دل مجھ کو ستا متاوا ساتھ میرے ہر ایک غم کا ہے متاوا ساتھ نقابوں میں مجھ کو
कटा सकते गिनगी रन चोला का है मदार।